الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم محترم حاضرين معزز سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعاؤں کے آداب اور اس کے کچھ شرائط وغیرہ سے متعلق پچھلے جمعہ چند احادیث شریفہ آپ حضرات نے سماعت کیے تھے، اسی تسلسل کو جاری رکھتے ہوئے اس کے مزید آداب اور دیگر تفصیلات انشاءاللہ تعالی ہم آج آپ کی خدمت میں رکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نے دعا کو مومن کا ایک عظیم ترین ہتھیار بنایا ہے کہ دعا کے ذریعے مسلمان اپنی دنیا و آخرت کی ہر ضرورت دربار الہی میں درجۂ قبولیت تک پہنچا سکتا ہے۔ حاضرین، دعا کے آداب میں اس سے پہلے بتایا گیا تھا کہ سب سے پہلے تو دعا مانگنے والے کا لباس اور اس کا لقمہ اور اس کی کمائی کا ذریعہ حلال ہونا چاہیے، اور اس کے بعد دعا کرنے والے کو چاہیے کہ وہ اخلاص پیدا کرے، دنیا کے کسی اور مقصد کی خاطر دعا نہ کرے بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دعا کرے، کیونکہ دعا بھی ایک عبادت ہے۔ تو عبادت میں اخلاص شرط ہوتی ہے، اسی لیے دعا کے لیے اخلاص کی بے حد ضرورت ہے۔ ایسے ہی دعا، ویسے عام طور پر جو طریقہ دعا مانگنے کا ہوتا ہے اس میں جو بیٹھنے کا طریقہ ہے، دو زانوں جیسے نماز کے قاعدے میں ہم بیٹھتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ بندے کی عاجزی کو بتانے والا جو عمل ہے وہ ہے گھٹنوں کے بل بیٹھنا۔ تو گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اللہ کے دربار میں مانگیں گے تو یہ ہماری اپنی عاجزی کا زیادہ اظہار ہوگا، تو دعا کے وقت ایسی بیٹھک بھی پسندیدہ ہے۔ اور دعا کرنے والا جب دعا کرے تو اس میں اس بات کو بھی ملحوظ رکھے کہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا مسنون ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمانے کے لیے، دعا کے لیے اللہ کے حبیب نے اپنے دستے مبارک اٹھائے۔ اب حاضرین، دعا کے لیے جو ہاتھ اٹھانے کا ذکر ہمیں ملتا ہے کہ وہ ہاتھ کہاں تک اٹھائیں، کیسے اٹھائیں، یہ آداب بھی جاننا، یعنی دعا میں ہاتھ اٹھانے کے آداب بھی جاننا ضروری ہے۔ علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ دعا میں ہاتھ سینے تک اٹھانا چاہیے، اور سینے کے مقابل، سینے سے کچھ دور کے فاصلے پر ہاتھ رہے، اور دونوں ہاتھوں کے درمیان میں بھی فاصلہ رہے کم از کم چار انگلیوں کا۔ اور اسی طرح دعا کے لیے جو ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں اس کا دعا ہاتھ کی ہتھیلیوں کا رخ آسمان کی طرف ہو، یہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کا مسنون طریقہ ہے۔ سینے کے مقابل، دو ہتھیلیوں کے درمیان میں فاصلہ بھی ہو، اور ہتھیلیوں کا رخ، ہاتھ کا رخ آسمان کی طرف ہو، کیونکہ دربار الہی میں مانگا جا رہا ہے، اسی لیے اس طریقے سے دعا کرنی چاہیے۔ اب اس کے سوا باقی لوگوں کے علیحدہ علیحدہ انداز ہیں، مختلف طریقے ہیں ہاتھ اٹھانے کے لیے،
कोई अपने हाथों को मिला देते हैं, कोई सीने से लगा लेते हैं, कोई अपने मांडियों पर अपने रानों पे हाथ रख देते हैं, कोई कुछ। तो ये सारे तरीक़े हाथ उठाने के तरीक़े के ख़िलाफ़ है। सुन्नत और बेहतर तरीक़ा ये है कि सीने के मुकाबिल दुआ के लिए हाथ उठाएं। तो हाथ फैलाना चाहिए, दूसरा हाथ उठाने भी। एक तो उठाना होता है, दूसरा फैलाना। तो दुआ में हाथ उठाएं भी और हाथ फैलाएं भी। तो हाथ फैलाना, अगर सिर्फ फैलाना होता तो अपनी मांडी पर भी रख के हाथ फैला सकते हैं, कोई अपने पेट के मुकाबिल भी हाथ फैलाते हैं। बाज़ लोग तो अपने सर से, कांधों से ऊंचे हाथ उठाते हैं। ये सारे तरीक़े मसनून तरीक़े के ख़िलाफ़ हैं। तो हाथ फैलाना भी है और हाथ उठाना भी है दुआ में, ये दुआ की कबूलियत के लिए ज़्यादा फ़ायदा बख्श है। और हाज़रीन, इसी तरह दुआ की कबूलियत के आदाब में जो उमूर बयान किए गए उनमें से ये भी है कि दुआ करने वाला पहले तो बाअदब रहे, अदब के साथ बैठे, खड़ा भी हो तो अदब के साथ खड़ा रहे। आम तौर पर बैठने का जो अंदाज़ होता है लोगों का दुआ के वक्त, चार जानों उमूमन बैठे हुए रहते हैं, अगर कोई दो जानों बैठ नहीं सकता, यानी नमाज में कायदे की बैठक की तरह अगर कोई बैठ नहीं सकता तो उसके लिए इजाज़त है, वो चार जानों बैठ सकता है। लेकिन चार जानों बैठने से ज़्यादा बेहतर है कि दो जानों बैठें, क्योंकि ये अदब की बैठक का बेहतर तरीक़ा है, इसलिए ऐसा बैठना चाहिए। और मुतकब्बिरों की बैठक ना हो, घुमंडी जो लोग होते हैं उनकी बैठक ना हो, जैसे टेक लगाकर बैठना या अपना हाथ पीछे रख के बैठना, उस पर वज़न डालकर बैठना, पांव फैलाकर बैठना, ये सारी बैठकें मुतकब्बिरों की बैठक है। तो बंदा दुआ कर रहा है तो दुआ के दरमियान इस तरह की बैठक होगी तो अब सवाल ये पैदा होता है कि तुम अल्लाह से मांगने के लिए आए हो या फिर अल्लाह के पास अपनी शान अपनी अजमत बताने के लिए आए। दरबार इलाही में जब भिखारी और फ़कीर बनकर आए हैं तो बैठक भी फ़कीरों की होनी चाहिए, मुतकब्बिरों की बैठक ना हो। तो दुआ के लिए बैठने के भी आदाब हैं, बाअदब बैठे रहें। और उसके अलावा दुआ करने के वक्त में खुशू हासिल होना चाहिए। एक होता है खुशू और एक होता है खुदू। खुदू का मतलब ज़ाहिर जिस्म को बाअदब बनाना, यानी उठना बैठना लेटना जो भी तरीक़ा है, ये सारे ज़ाहिर को अच्छा बनाया जाए तो उसे कहते हैं खुदू। और दिल को बाअदब बना लिया जाए, ज़हन व तसव्वुर और फ़िक्र को बाअदब बनाया जाए तो इसे कहते हैं खुशू। तो दुआ करने वाला जब दुआ करे तो उस वक्त उसकी तवज्जो सारी की सारी जो दुआ कर रहा है उन कलिमात की तरफ हो, क्या बोल रहा है उसकी तरफ तवज्जो दे। दुआ तो कर रहे हैं लेकिन जहन कहीं और है, फ़िक्र कोई और बात सोच रही है। तो दुआ में खुशू होगा तो दुआ कबूल होगी, दुआ में तवज्जो होगी तो दुआ कबूल होगी। क्योंकि मांगने वाला हम सोच लें कुछ देर के लिए, हम अपनी छोटी सी ज़रूरत भी जब किसी से मांगते हैं तो हमारी पूरी तवज्जो क्या मांग रहे हैं क्या बोल रहे हैं उसकी तरफ होती है। तो अल्लाह ताला के दरबार में जब दुआ कर रहे हैं और अपनी ज़रूरतें मांग रहे हैं तो पूरी तवज्जो होनी चाहिए उसकी तरफ। तो दुआ में खुशू भी होना आदाब में दाखिल है। और इसी तरह दुआ करने के वक्त में बाज़ लोगों को देखा जाता है कि वो अपनी आँखें निगाहें सर आसमान की तरफ उठाते हैं, सर भी उठाते हैं, आँखें भी नज़र भी उठाते हैं। ये दुआ के आदाब के ख़िलाफ़ है। दुआ करने के वक्त में आसमान की तरफ देखना या जिस जगह बैठे हैं उसकी छत की तरफ देखना, ये कोई माना नहीं रखता। लोग ये समझते हैं कि अल्लाह ताला आसमान में है। हाज़िरीन, अहले सुन्नत व जमात का ये अकीदा है कि अल्लाह तबारक व ताला हर जगह है लेकिन जगह से पाक है। अल्लाह ताला हर जगह है मगर जगह से पाक है। तो परवरदिगार को आसमान में महदूद करना नादानी की बात है। कोई कहे अल्लाह आसमान में है, कोई कहे अल्लाह अर्श पर है, ये तो नादानी की बात होगी। इसलिए
قرآن پاک میں اگرچہ کہ آپ کو یہ حدیث، یہ آیت کریمہ ملے گی الرحمن علی العرش استوا، کہ اللہ تبارک و تعالی رحمان عرش پر مستوی ہوا، لیکن یہاں لفظ استوا جو ہے نا، استوا جس کا مصدر بنتا ہے استوا، تو یہ استوا کا معنی کیا ہے؟ لوگ سمجھے کہ بیٹھنے کو استوا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ بیٹھنے سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ کھڑے رہنے سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ کو نہ بیٹھنے کی ضرورت ہے نہ کھڑے رہنے کی ضرورت ہے، رب تبارک و تعالیٰ کس کیفیت میں ہے کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا. اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کیا فرمایا، جب استوا علی العرش کے بارے میں، عرش پر اللہ تعالیٰ کی جلوہ گری کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا، تو آپ یہ فرماتے ہیں کہ اس کے الفاظ معلوم ہے، جو الفاظ لکھے ہوئے ہیں قرآن پاک میں جو کلمات ہیں، اس کے الفاظ معلوم ہیں، کیفیت مجہول ہے، رب تعالیٰ کس طرح جلوہ گر ہے نہیں معلوم، الفاظ معلوم ہے بس، لیکن کیفیت کیا ہے اس کا ہمیں پتہ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے متعلق قرآن پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر محیط ہے، ہر چیز پر اللہ تعالیٰ محیط ہے. محیط کا مطلب ہر چیز اللہ کے قبضۂ قدرت میں، اللہ تعالیٰ کے احاطے میں ہے، کائنات اللہ کے احاطے میں ہے، رب تبارک و تعالیٰ کسی کے احاطے میں نہیں ہے. اب مان لیں کچھ دیر کے لیے کہ آپ مسجد میں آئے تو آپ مسجد کے احاطے میں، گھر گئے گھر کے احاطے میں، گلی کوچوں میں گئے شہر کے احاطے میں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں اگر کوئی یہ سمجھے اور عقیدہ رکھے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے کہیں اور نہیں، تو معاذ اللہ کفر ہو جائے گا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ عرش میں گھر گیا، تو اللہ تعالیٰ گھرنے سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ سب کو گھیرتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی میں گھرتا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ محیط ہے، اللہ تعالیٰ محاط نہیں ہے، اس کو کوئی نہیں گھیرتا، وہ سب کو گھیر لیتا ہے. بلکہ رب کی کرسی کے بارے میں قرآن پاک میں آیا وسیع کرسیہ السماوات والارض، اللہ کی کرسی نے آسمانوں اور زمین سب کو گھیر لیا. تو رب کی بنائی ہوئی کرسی جو اس کی سلطنت، اس کی عظمت اور اس کی بادشاہت کو بتاتی ہے، وہ کرسی جب سب کو گھیر لیتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کو عرش کیسے گھیرے گا؟ تو بہرحال عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہر جگہ ہے مگر جگہ سے پاک. ہاں، اللہ تعالیٰ عرش پر ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے اپنے علم اور اپنی قدرت کے اعتبار سے. اللہ کا علم عرش پر ہے، اللہ کی قدرت عرش پر ہے، اللہ کا علم آسمان پر ہے، اللہ کی قدرت آسمان پر ہے، اللہ کا علم قدرت اور اس کی سماعت، اس کی بصارت، اس کی ساری صفات ساری دنیا میں، لیکن اللہ تعالیٰ کسی جگہ نہیں ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے متعلق اہل سنت و جماعت کا قرآن پاک اور احادیث شریفہ کی روشنی میں بنیادی عقیدہ. اسی لیے ہمارے پاس مسنون یہ ہے کہ دعا کے وقت میں آسمان کی طرف نہ نظر اٹھائیں اور نہ ہی سر اٹھائیں، کیونکہ نظر اور سر اٹھانے والا یہ سمجھ رہا ہے اللہ آسمان میں ہے، یہ سمجھنے کا اندیشہ ہوتا ہے، نہ بھی سمجھ رہا ہو تو ایسا سمجھنے کا اندیشہ ہوتا ہے. اس وجہ سے کہا گیا کہ دعا کے وقت آسمان کی طرف نہ سر اٹھائیں نہ نظر اٹھائیں. اور ایک اہم ترین بات بعض علماء اکرام فرماتے ہیں، فقہی مسائل میں خاص طور پر یہ بات بتائی گئی کہ نماز میں جب ہم قیام میں ہوتے ہیں، کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، نماز میں جب ہم قیام میں ہوتے ہیں، تو قیام کے وقت آسمان کی طرف سر اٹھانا نہیں چاہیے، سجدے کی جگہ اپنی نظر ہو، آسمان کی طرف سر نہ اٹھائیں، یہ مسنون ہے، نماز کے آداب میں داخل ہے. وجہ کیا ہے؟ تو علماء یہ فرماتے ہیں نمازی جب نماز پڑھتا ہے نماز کی حالت میں ہوتا ہے، اسی طرح دعا کرنے والا جب دعا کرتا ہے
تو اللہ کی خاص رحمتیں اس پر نازل ہوتی ہیں، اور جب وہ آسمان کی طرف نظر اٹھائے گا، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نگاہوں کے پردے ہٹا دے اور وہ رحمتوں کو دیکھ لے تو ممکن ہے کہ اس کی آنکھوں کی بینائی چلی جائے. ہو سکتا ہے پروردگار کسی کے پردے اٹھا دے، وہ اللہ کی خاص رحمتوں کو دیکھ لے، تو ان رحمتوں کی تابش نہیں، ان رحمتوں کو برداشت کرنے کی طاقت آنکھوں میں نہیں ہوتی، اس وجہ سے آسمان کی طرف سر نہیں اٹھانا چاہیے، خواہ نماز میں ہو یا دعا میں ہو. تو بہرحال یہ دعا کے آداب کا ہم ذکر کر رہے ہیں. انہی آداب میں سے جب بندہ دعا کر رہا ہے تو دعا کے وقت میں خاص طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء و صفات کا ذکر کرے، اللہ کے اسماء حسنہ کہے. جیسے دعا کر رہے ہیں تو پہلے اللہ کے نام لے، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اے مہربان، اے خالق، اے رزاق. مان لیجئے کہ جو دعا کر رہے ہیں وہ اللہ کا نام لے، رزق مانگ رہے ہیں تو مانگے اے رزاق، مہربانی مانگ رہے ہیں تو یا رحمان، مغفرت کی دعا کر رہے ہیں تو یا غفار. کیونکہ ایک حدیث پاک میں آتا ہے، رب تعالیٰ فرماتا ہے جب کوئی بندہ یا رحیم یا رحمان کہہ کے مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بندہ ادھر کہتا ہے یا رحمان یا رحیم، فرشتوں کے پاس رب تعالیٰ یہ فرما دیتا ہے کہ اس نے اپنی دعا قبول کروا لی. تو اللہ کے اسماء و صفات، رب کے اسماء حسنہ کا ورد کرے پھر دعا مانگے، تو رب تبارک و تعالیٰ کے اسماء مبارکہ کی برکت سے بھی دعا قبول ہوتی ہے. تو اس وجہ سے اسماء مبارکہ کا ورد کرنا چاہیے. حاضرین، اس کے ساتھ دعا سے پہلے یا دعا کے درمیان یا دعا کے بعد درود شریف پڑھنا ہرگز نہیں بھولنا چاہیے، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بابرکت میں جو درود پیش کیا جاتا ہے وہ درود کبھی رد نہیں ہوتا، درود اللہ تعالیٰ کبھی رد نہیں فرماتا. انسان کی عبادت رد ہو سکتی ہے، نماز رد ہو سکتی ہے، ہر عبادت، ہر نیک عمل رد ہو سکتا ہے، مگر درود کبھی رد نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ درود کو کبھی واپس نہیں فرماتا، ضرور قبول فرماتا ہے. تو اسی لیے ایک حدیث پاک میں آتا ہے جب دعا کرو تو اول و آخر درود شریف پڑھ لیا کرو، کیونکہ دعا جب آسمانوں کی طرف جاتی ہے تو اس سے پہلے درود، اس کے بعد درود ہوتا ہے، بیچ میں دعا ہوتی ہے. اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ پہلی اور بعد والی چیز کو قبول کرے، درمیان والی چیز کو رد کرے. تو بندے نے تین کام کیے تھے، اول بھی درود پڑھا تھا، آخر بھی درود پڑھا تھا، بیچ میں اپنے دکھڑے رکھا تھا. تو خالق کائنات درود قبول فرما لیتا ہے تو دعا بھی قبول فرما لیتا ہے کہ میرے نبی کے درود کے درمیان آئی ہے. تو جو چاہتا ہے کہ دعا قبول ہو اسے چاہیے کہ وہ درود پڑھا کرے. حاضرین، اس کے علاوہ درود شریف کی تو بڑی بے شمار برکتیں ہیں. ان میں سے ایک مختصر بات، حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مچھلی پکڑی اور اسے اپنے گھر لے آئے اور ہانڈی میں ڈالا، اسے پکانے لگی. گھنٹے گزر گئے مگر مچھلی نہ مری اور نہ ہی گل پائی، پک ہی نہیں پائی، جیسی تھی ویسی ہی موجود ہے. یہ تعجب کا معاملہ دیکھ کر مچھلی لے کر حضور کی خدمت میں آئے تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مچھلی سے دریافت فرمایا کہ تو گلتی کیوں نہیں ہے اور پکتی کیوں نہیں ہے؟ تو عرض کرتی ہے کہ سرکار، ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ کشتی میں کچھ مسلمان جا رہے تھے اور کشتی میں سوار لوگ درود شریف پڑھ رہے تھے، میں بھی کشتی کے ساتھ ساتھ پانی میں تھی، ان کے درود کی آواز سن کر میں بھی درود پڑھنے لگی، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ برکت عطا فرمائی درود پاک کی کہ دنیا کی آگ مجھے جلا نہیں سکتی، دنیا کی آگ مجھے پکا نہیں سکتی، اور میں دنیا کی آگ کی وجہ سے کبھی گل نہیں پاتی. یہ واقعہ سنا کر حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ بے اختیار روتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے درود کتنی بڑی نعمت ہم کو عطا فرمائی، کتنی بڑی نعمت عطا فرمائی. جب مچھلی ایک بار درود پڑتی ہے تو اسے دنیا کی آگ جلا نہیں سکتی. تو جو بندہ جس کے دل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو اور وہ صبح و شام اللہ کے حبیب کی خدمت میں درود پیش کرتا ہو، پھر اسے دوزخ کی آگ کیسے جلائے گی؟ تو حاضرین، دعا سے پہلے اور دعا کے بعد میں
درود پاک پڑھنا بھی مسنون ہے. اور اسی طرح دعا کرنے کے لیے آداب میں یہ بھی ایک ادب بتایا گیا, وہ یہ ہے کہ دعا کے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ بناوٹی الفاظ نہ ہوں. بناوٹی الفاظ میں عام زبان میں کہہ رہا ہوں, اس کو ادبی زبان میں علم کی زبان میں اگر کہیں گے تو مسجع مقفع عبارتیں نہ ہوں. مسجع مقفع عبارتوں کا مطلب یہ خاص طور پر عربی میں زیادہ ہوتا ہے کہ عرب میں ایک طریقہ ہے جب وہ کچھ بولنے لگتے ہیں تو ہر ختم جملے کے ختم پر وہی لفظ لاتے ہیں جو پہلے کہے تھے. عرب کا یہ طریقہ ہے, وہ ہزار جملے بھی بولتے ہیں تو ایسے ہی بولتے ہیں کہ جملہ ایک ختم ہوا, مان لو کہ ہوا, اب جو دوسرا جملہ ختم ہوا اس پر بھی وہی واؤ الف رہتا ہے, تیسرا ہوا تو اس پہ بھی وہی واؤ الف رہتا ہے. تو مسجع مقفع عبارتیں دعا میں نہ لائے, کیونکہ یہ جو کلمات ہوتے ہیں جمے ہوئے بناوٹی جو الفاظ ہوتے ہیں اس کے لیے ذہن کو تیار کرنا پڑتا ہے. تو بندہ اللہ کے دربار میں ہاتھ بھی پھیلا ہوا ہے, اللہ سے مانگ بھی رہا ہے اور ذہن سے جملے بنا رہا ہے, تو اب اپنی فکر جملے بنانے میں ہے یا اللہ سے مانگنے میں؟ تو اللہ سے مانگ رہے ہیں تو اس کی طرف پوری توجہ کر کے مانگو, جملے بنانے کی فکر میں نہ جاؤ. اسی لیے ہمارے پاس بڑوں کا طریقہ ہے اللہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں مانگ رہے ہیں, تو واقعتاً ہم ٹوٹے ہیں, ہمارا دل پھوٹا ہے, ہمارے جملے پھوٹے ہوئے ہیں, اب ہم کیا اللہ کے سامنے اپنی علمی قابلیت یا پھر اپنی زبان کی قابلیت ظاہر کریں گے؟ تو دربار الہی میں مانگو تو جمے ہوئے جملوں کی فکر نہ کرو. قدرتی طور پہ آتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے, نہ چاہ کر بھی بنتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے, بغیر کوشش بغیر سوچ کے بھی بنتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن بناوٹی بنانا درست نہیں ہے. اور اسی طرح حاضرین دعا کرنے کے آداب میں یہ بھی بتایا گیا کہ جب دعا کی جائے تو اس میں جو الفاظ ہوتے ہیں وہ ترنم اور لہن کے ساتھ نہ بولے جائیں. آج کل یہ بھی ایک رواج بن چکا ہے ہمارے معاشرے میں, ایک طریقہ ہے کہ لوگ دعا کی محفلوں میں بڑے بڑے اہتمام کے ساتھ شریک ہوتے ہیں, اور بہت سارے علماء کو مشورے بھی دیتے ہیں, مول صاحب دعا اردو میں کریے, وہ فلاں صاحب اچھی دعا کرتے ہیں, انہیں اچھی دعا کرتے ہیں. دعا اچھی کرنی چاہیے خیر, لیکن تعجب اس بات پہ ہے کہ کوئی آدمی چیخ چیخ کے دعا کر رہا ہے تو لوگوں کو اچھی نظر آتی ہے, اور کوئی شخص بنا بنا کے جملے دعا کرتا ہے تو ان کو اچھی معلوم ہوتی ہے. اور دعا میں ترنم لہن اگر آ جاتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں بڑی اچھی دعا ہے. تو حاضرین ترنم اور لہن کے ساتھ دعا کی جاتی ہے تو پھر یہ دعا کی قبولیت کے لیے رکاوٹ بن جاتا ہے, کیونکہ دعا کا معنی کیا ہے؟ گناہگار نابکار بندہ غلام اپنے مالک کے دربار میں اپنی ضرورتیں مانگ رہا ہے اور اس میں یہ سب بناوٹی کام, ہم دعا کر رہے ہیں یا پھر کیا کر رہے ہیں؟ تو اس طرح کے سارے امور سے پرہیز کرنا چاہیے. اور دعا کے آداب میں حضرت علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ, شمس الدین جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حسن حسین میں کہ چیخ چیخ کر بڑی بلند آواز سے بھی دعا نہیں کرنا چاہیے, اتنی بلند آواز سے کہ چیختے ہیں لوگ بڑی آواز میں کرتے ہیں, اور کلمات الفاظ ایسے عجیب ہوتے ہیں کہ تعجب ہوتا ہے یہ بھی کوئی دعا ہے. پھر وہ دعا گھنٹوں ہوتی ہے, آدھا گھنٹہ ایک ایک گھنٹے تک دعا. حاضرین ہمیں چاہیے کہ ہم ہمارے اسلاف ہمارے بزرگوں کو دیکھیں. آپ کو اگر دیکھنا ہے تو ایک مثال, پچھلے حضرات کو اگر دیکھنا ہے تو ایک مثال. اللہ تعالیٰ ہمارے پاس بڑی نعمتیں رکھے ہیں. حضرت محدث دکن عبداللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کیسی دعا کرتے تھے, آج سے تقریباً 80-90 سال پہلے کی آپ کی آواز اب بھی موجود ہے, کیسٹ وغیرہ ملتی ہے, انٹرنیٹ پر بھی ہے, یوٹیوب پر بھی مل جاتی ہے. آپ لکھیے محدث دکن عبداللہ شاہ صاحب کی دعا, آپ کو مل جائے گا. اب آپ سنیے حضرت کیا دعا کرتے ہیں, کس انداز سے کرتے ہیں. حاضرین دو منٹ اگر آپ وہ دعا سنیں گے بے اختیار آنکھوں سے آنسو نکل جائیں گے. دعا اس کو کہتے ہیں جو دل پہ اثر کرے. تو دعا کے الفاظ کیا ہوتے ہیں آپ وہ سنیں, پتہ چلے گا کہ دعا ایسی کی جاتی ہے, نہ انتہائی بلند آواز نہ بالکل پست آواز,
نہ ہی کوئی اور جملے، نہ ہی کوئی، سیدھے سادھے انداز میں حضرت کی دعا ہوتی. یہ بزرگوں کا طریقہ ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم یہ زمانے کے لوگوں کو نہ دیکھیں، کیونکہ ہمارا دین پرانا ہے، اللہ کا کلام پرانا ہے، ہمارے نبی قدیم ہے، نبی کا کلام پرانا ہے، ہمارا مذہب قدیم ہے، ہمارا عقیدہ قدیم ہے، ہمارا سارا طریقہ قدیم ہے، ہم نئی چیزوں کو کیوں لے رہے ہیں؟ تو ہمیں مسلمان ساری دنیا میں اپنے پرانے طریقے سے پہچانے جاتے ہیں. نیا طریقہ اختیار کریں گے تو پھر مسلمانوں کی علامت کیا ہوگی؟ وہ تو یا تو کسی یہودی کی ہوگی، کسی عیسائی کی ہوگی، یا کسی اور بناوٹی آدمی کی ہوگی. تو بلند آواز سے بھی، چیخ چیخ کر بھی دعا نہ کریں، کیونکہ یہ دعا کے آداب کے خلاف نہیں ہے. اور حاضرین، اس کے ساتھ دعا میں خاص طور پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت اطہار، اولیاء کرام کا وسیلہ لے کر دعا کرنا چاہیے. اب بعض لوگ سمجھتے ہیں بھائی کہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا نہ، وسیلے کی کیا ضرورت، بغیر وسیلے کے دعا قبول نہیں ہوتی کیا، وغیرہ وغیرہ مختلف باتیں ہوتی ہیں. حاضرین، دعا قبول ہوتی نہیں ہوتی نہ آپ کہہ سکتے ہیں نہ ہم کہہ سکتے ہیں. البتہ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعا ضرور قبول ہو، ہوگی یا نہیں ہوگی یہ ایک الگ بحث ہے، مگر جو یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعا ضرور قبول ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ دعا کے اول و آخر میں درود بھی پڑھے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اولیاء کرام کا وسیلہ بھی لے، کیونکہ توسل سے، وسیلے سے دعا جلدی قبول ہوتی ہے. تو دعا کی قبولیت جلدی بنانے کے لیے وسیلہ لیا جاتا ہے. کوئی یہ نہیں کہتے کہ بغیر وسیلے کے دعا قبول نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ کی مرضی، چاہے قبول کرے نہ کرے، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقہ عطا فرمایا کہ دعا وسیلے سے کی جائے، اور اس کی ہمیں ہزاروں مثالیں ملتی ہیں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے، 300 سال تک رہے، مانگتے رہے مانگتے رہے، مولا بخش دے بخش دے بخش دے. لیکن جب آپ نے یہ دعا کی کہ مولا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے میں، آپ کے توسل سے میری دعا قبول کر، میری بخشش فرما، تو رب تعالیٰ نے فرمایا، آدم بڑے وسیلے سے چھوٹی چیز مانگ لی، وسیلہ بڑا ہے مگر مانگا چھوٹا کام. اگر آپ اس وسیلے سے ساری دنیا کے گناہگاروں کو بخشش کے اگر دعا کرتے تو میں سب کو بخش دیتا. حدیث شریف کی مشہور کتاب ہے مستدرک حاکم، اس میں یہ حدیث پاک موجود ہے. تو معلوم ہوا کہ وسیلہ سرکار کا ایسا ہے کہ نبی نے خود وسیلہ لیا، ہمارے نبی کا وسیلہ خود نبی نے لیا. یوں سمجھ لیجئے کہ بیٹے کا وسیلہ باپ نے لیا. تو اب اندازہ کیجئے کہ سرکار کے وسیلے کی برکت کیا ہے اور اللہ کے حبیب کے وسیلے کا اثر کیا ہوتا ہے. اب کوئی یہ چاہتے ہیں نہیں ضروری ہے کیا، آپ ضروری نہیں ہے مت کریے، لیکن کرنے والوں کو غلط مت کہیے. آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی دعا قبول ہو تو مت مانگیے، ہاں آپ چاہتے ہیں کہ دعا جلدی قبول ہو تو ضرور وسیلہ لیجئے، اس میں کوئی بحث کی بات ہی نہیں ہے. کیونکہ خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وسیلہ لیا. اب آپ غور کیجئے، جس ذات کا وسیلہ ساری دنیا لیتی ہے، وہ نبی کہ جن کو وسیلے کی حاجت نہیں ہے، وہ خود وسیلہ لے رہے ہیں. کلمات ہیں حبیب پاک کے احادیث شریفہ میں، سیاح ستہ میں، حضور جب دعا فرماتے تو یہ فرماتے، اللہم انی اسألوکا بحق السائلین علیک، اے پروردگار، جو لوگ تیرے دربار میں مانگتے ہیں ان مانگنے والوں کا میں وسیلہ لے کر مانگتا ہوں. اب آپ غور کیجئے، سرکار کی دعائیں بھی کیا کمال کی ہوتی ہے. مولا جو مانگ رہے ہیں، کیونکہ مانگنے والوں کا بڑا مقام ہوتا ہے دنیا میں، مانگنے والے حقیر، فقیر، نابکار، لیکن اللہ کے پاس مانگنے والے اتنے بڑے کہ نبی بھی فرما رہے، مولا جو تجھ سے مانگتے ہیں ان کے وسیلے سے میں مانگتا ہوں، جبکہ حضور کو وسیلے کی حاجت نہیں ہے. سرکار اللہ کے حبیب دراصل اپنی امت کو سبق دے رہے ہیں، ایسا مانگو، حضور محتاج نہیں ہے وسیلے کے، ساری دنیا اللہ کے حبیب کے وسیلے کی محتاج ہے، مگر سرکار کسی کے محتاج نہیں ہے سوائے رب تبارک و تعالیٰ کے.
لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ بتا رہے ہیں کہ دعا میں وسیلہ لینا چاہیے. اور اسی طرح حضرت عمر بن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جب دعا مانگنا ہوتا تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سامنے کھڑا کرتے اور دعا مانگتے کہ مولا ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لے کر مانگتے تھے، اب حضور کے چچا کا وسیلہ لے کر مانگتے ہیں، ہماری دعا قبول فرما اور ہمیں ہم پر بارش نازل فرما. دعا جیسے کی جاتی وسیلے سے فوراً بارش نازل ہوتی تھی. تو بہرحال دعا میں وسیلہ لینا چاہیے، اس میں کوئی قباحت اور برائی کی بات نہیں ہے. اب دعا کا ایک اور پہلو ہے، میں اس پہ گفتگو نہیں کروں گا، وہ ہے راست مانگنا. ایک تو یہ ہے دعا جو مانگتے ہیں کہ پروردگار دے، اے اللہ رزق دے، اے اللہ فلاں عطا فرما، اے اللہ یہ عطا فرما. کیا ایسا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگ سکتے ہیں؟ تو حاضرین کوئی قباحت نہیں. اگر کوئی یہ کہتا ہے اپنی دعا میں اے پیارے نبی رحمت دیجئے، اے اللہ کے رسول آپ کا بڑا مقام ہے رب کے دربار میں، ہم پر نظر فرمائیے، کرم فرمائیے، پریشان ہوں پریشانی دور کر دیجئے، ایسا کوئی مانگتا ہے تو کوئی قباحت نہیں، کیونکہ سارے صحابہ زندگی بھر ایسا ہی مانگے. پڑھ لیجئے آپ پوری حدیثیں، پڑھ لیجئے بخاری سے لے کے کوئی اور حدیث تک، کہیں آپ کو ایسا اس کے خلاف کچھ نہیں ملے گا. صحابہ جو مانگنا تھا حضور سے مانگتے تھے، بے شمار حدیثیں ہمیں ملتی ہیں، اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے. ہاں جو بھی حضور سے مانگتا ہے یہ سمجھ کے ہی مانگتا ہے اللہ کے نبی، اللہ کو اللہ ہی جانتا ہے، نبی کو نبی ہی جان کر مانگتا ہے. تو اب اس میں زیادہ شرک ہوگا، کفر ہوگا، وہ گندی باتوں میں جانے کی ضرورت ہی نہیں. اللہ نے ہم کو پاک ایمان دیا، پاک دل دیا، پاک زبان دیا، کیوں اپنی زبان سے کفر و شرک کی بیکار کی باتیں کریں گے؟ بہرحال حاضرین دعا کی قبولیت کے لیے من جملہ آداب میں یہ بھی ادب ہے کہ وسیلہ لے کر مانگا جائے. اور حاضرین اسی طرح دعا مانگنے کے لیے وہ الفاظ وہ کلمات اختیار کریں جو کہ قرآن شریف میں اور احادیث شریفہ میں آئے ہیں. احادیث پاک میں جو دعا کے الفاظ ہوتے ہیں ان الفاظ میں پہلی بات تو یہ کہ برکت ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مان لو آپ کو ایک دن کا وقت دیا گیا کہ بھئی آپ اپنے دن بھر کی آپ کی کیا کیا ضرورتیں ہیں پوری، کل آپ کو دعا کرنا ہے تو آپ پوری دعائیں لکھ لو. تو آپ رات دن بیٹھ کے لکھ لیے، 200 پیجز کے دو دو نوٹ بک فل ہو گئے. اب اس کے برخلاف میں ایک حدیث شریف میں آئی ہوئی دعا آپ اگر مانگ لیے تو آپ کو پوری محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ کی کیا ضرورت ہے؟